السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمہارا پراپرٹی لزارے والا سے جی میں بول رہا ہوں۔ یہ میرے پاس مین لاری اڈا والا چوک عارف والا کے اندر 6.25 مرلے کا کمرشل یونٹ ارجنٹلی فار سیل ہے۔ یہ آپ کے سامنے ٹریفک روا دوا نظر آ رہی ہے، جو مین چوک ہے عارف والا کا، اس کے اندر یہ میرے پاس یونٹ موجود ہے اور اس کے فرنٹ پہ ساری دکانیں ہیں، لیکن اس یونٹ کے حصے میں ایک دکان آتی ہے اور اس ایک دکان کا فرنٹ تقریباً 15 فٹ ہے۔ علاوہ ازیں اس یونٹ کو ایک راستہ بھی الگ سے ہے، پیچھے ڈبل سٹوری وہ مکان ہے۔ مالکان سے ڈائریکٹ بات کرنے کے لیے میرے ان باکس میں رابطہ کریں۔ مزید اس طرح کمرشل اور ایگریکلچر یونٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور دوسرے احباب میں شیئر کیجیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔